روضہ شریف کی تعمیر۔ آج اس ویڈیو میں آپ کو روضہ شریف کی تعمیر کے بارے میں بتاؤں گا۔ حضرت اعلیٰ نور اللہ مزجمہ کا وصال 1326 ہجری مطابق 1908 عیسوی میں ہوا تھا، لیکن آپ کے شایع نشان ابھی تک روضہ شریف تعمیر نہیں ہوا تھا۔ جس کمرے میں حضور کی نشست رہتی تھی اسی میں آپ موے استراحت تھے۔ قبر مبارک کے اوپر چادر بچھی رہتی تھی۔ نیاز مند حاضر ہوتے تھے اور فیض یاب ہوتے تھے۔ ہر ایک کے دل میں آرزو تھی کہ جس طرح فقر میں حضور کا مرتبہ بلند تھا اسی طرح آپ کا عالیشان مقبرہ تعمیر ہو۔ قبلہ ثانی صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس غرض کے لیے سرمایہ پس انداز فرما لیا تھا، اور آپ کو تعمیرات کے فنی اور معنوی خوبیوں کے متعلق بھی فطری طور پر خاص شعور حاصل تھا، مگر اپنی مبارک زندگی کے آخری چند سالوں میں آپ محویت اور استبراء کی وجہ سے روضہ شریف کی تعمیر کی طرف متوجہ نہ ہو سکے۔ یہ شرف خدا تعالیٰ نے جناب ابو البرکات کی ذات بابرکت کے لیے مختص فرما دیا تھا۔ قبلہ ثانی رحمت اللہ علیہ صاحب نے بڑی ہمت اور اول عزمی سے کام لے کر لنگر شریف کو استوار بنیادوں پر کھڑا کیا تھا۔ اب ترقی اور استحکام کے اس سلسلہ کو اسی عزم و ہمت کے ساتھ جاری رکھنا آپ کے قابل فرزند کا کام تھا۔ حضور مسند نشین ہوتے ہی تعمیر روضہ اطہر کی طرف توجہ شروع کر دی۔ سب سے پہلے یہ ضروری تھا کہ روضہ شریف کا نہایتی موزوں اور حسین و جمیل نقشہ تیار کرایا جائے، تاکہ جو عمارت تیار ہو وہ ایک طرف تو پختگی اور مضبوطی کے لحاظ سے عہد مغلیہ کی عمارات کے ہم پلہ ہو، اور دوسری طرف حسن و جمال کے اعتبار سے یگانہ روزگار ہو۔ اس قسم کا نقشہ تیار کرانے میں بڑی دقتیں پیش ہیں۔ قبلہ سجادہ نشین صاحب کسی ایسے نقشے سے مطمئن نہیں ہوتے تھے جو مثالی نہ ہو۔ آخر بڑی دوڑ دھوپ اور جدوجہد کے بعد جب کہ ہندوستان بھر کا کونا کونا چھان لیا گیا تھا، شہر جلندھر کے ایک معمولی سے آدمی کے ذریعے مطلوبہ نقشہ اور اس کا نمونہ حاصل ہو گیا۔ اس کے بعد سنگ مرمر، چونا، سرخ پتھر اور باقی ضروریات کی بہم کے لیے کوششیں شروع ہو گئی۔ تمام کام حاجی فضل الدین صاحب ساکن ہارنپور کی تعمیر میں دے دیا گیا۔ لنگر شریف کے کاردار خصوصی منشی شیر باز سکنا چتال نگران کار تھے۔ مستری شرف الدین سکنا میانی نے کام شروع کیا، مگر وہ جلد آئی اجل کو لبیک کہہ گئے۔
मिस्त्री अलादीन ने यह काम संभाला और बड़ी मेहनत और दिलसोजी से जारी रखा। मुल्तान शहर के मिस्त्री मोहम्मद फैजुल्ला भी आपका हाथ बटाते रहे। काशी का काम मिस्त्री नूर अमान वाल खुदा बख्श सकना मुल्तान के ज़िम्मा था। मजदूर पुश्त उजरत पर काम करते थे और उनके साथ पीर भाई भी मोहब्बत और खुलूस की बिना पर मजदूरों से भी ज़्यादा मुस्तैदी के साथ मसरूफ़ कार रहा करते थे। जनूब की तरफ से जगह बढ़ाने के रास्ते को छोड़कर नीचे बड़ी गहराई से मजबूत और मुस्तहकम दीवार उठाई। रास्ता के मगरब और मशरक की तरफ खूबसूरत मनाबे बनाकर मुसक्कफ राह बना दी गई। इस तरह रोज़ा शरीफ के जनूब की तरफ गुलाम गर्दिश के लिए जगह निकल आई। शमाल और मगरब की तरफ भी गुलाम गर्दिश बनाई गई जो ज़ायरीन के लिए आमदो रफ्त का काम देती है। इसमें छत के अंदर की तरफ मुख्तलिफ मशहूर दरगाहों के नक्शे बनाए गए ताकि ज़ायर मुतअद्दिद ज़ियारत से बैक वक्त मुस्तफ़ीद हो सके। गुलाम गर्दिश के महराब दराज और ख़ूबसूरत हैं चूँकि रोज़ा अतहर बुलंदी पर है। गुलाम गर्दिश में खड़े होकर इंसान इर्द गिर्द के मनाज़र ताहत निगाह देख सकता है। सब्ज़ खेत, घने दरख्त और दरिया की पहली लकीर का तमाम चीज़ें बड़ी नज़र अफरोज़ दिखाई देती हैं। ये तमाम चीज़ें बड़ी नज़र अफरोज़ दिखाई देती हैं। दीवारों पर छूने का काम इस सफाई और महारत से किया गया है कि मालूम होता है साफ, हमवार और मुलायम संग मरमर है। रोज़ा शरीफ के दरवाज़ों पर संगमरमर का काम बड़े सलीका और हुनरमंदी से अंजाम पजीर हुआ है। गुंबद मुबारक बैजवी नहीं मगर खरबूजे की मानद है। गुंबद और मीनारों पर काशी का काम बड़ा नफीस है। कल्स मुबारक सुनहरी है। रोज़ा तरफ पर निगाह पड़े तो उसनो जमाल का मुरक्का देखकर दिल मसरूर हो जाता है। गुंबद के महीन मीनारों की बुलंदी और तमाम घिरे हुए रकबा में वो हम आहंगी है कि क्या कहें। रोज़ा मुबारक के वजूदे हसीन ने जलालपुर शरीफ को खूबसूरती अता की है। इस हमारे जमील जलील की तकमील 1340 हिजरी के मुताबिक 1922 ईस्वी में हुई, यानी पूरे 4 साल तक 20 मजदूर, मुतअद्दिद कारीगर और कई निगरानी का लगातार शब रोज़ काम करते रहे और फिर जाकर ये मौजज़ा फ़न जलवा अफरोज़ हुआ। उस ज़माने के हिसाब से कम बेश 2 लाख रुपये खर्च हुए। शुमाल की तरफ दरमियानी महराब पर यह शेर लिखा हुआ है, ताला अल्लाह चराली कुबाए नूर के अतहर रोज़ा हैदर पुरज नूर। इंसान ज़ाहिरी निगाह से देखे या बातनी से वाकई यह कुबाए नूर है। अंदर पालकी शरीफ बाद में बनी थी। संगे मरमर जयपुर से मंगवाया गया था। जयपुर का एक मस्कीन तबाह मखलूकुल हाल मिस्त्री क़िबला सजादा नशीन साहब की खिदमत में हाजिर हुआ
آپ نے استفسار فرمایا پالکی بنا لو گے؟ اس نے عرض کی جی ہاں۔ روضہ شریف کے اندر جا کر اس نے اشارہ میں اس پھرتی سے اندازہ لگایا، پھر نقشہ تیار کیا کہ حضور نے یہ مبارک کام اسی کے سپرد کر دیا۔ وہ کیسا نیک بخت انسان تھا، افسوس ہے اس کا نام معلوم نہیں ہو سکا، وہ گمنام رہ گیا، لیکن حضرت اعلیٰ کی عین نگاہوں کے سامنے رہ کر اس نے فیض حاصل کیا ہے، اس پر کسے رشک نہیں آتا۔ پالکی شریف کے نقش و نگار، اس کا حسن اور روضہ شریف کے ماحول سے اس کی مناسبت اس مستری کی فنی مہارت اور محبت و خلوص پر شاہد عادل ہیں۔ برآمدے میں سنگ موسیٰ اور سنگ مرمر کا مربع دار فرش اور روضہ اطہر کا سنگ مرمر کا فرش بھی بات کی چیزیں ہیں۔